نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اور خاص طور پر نجومیوں کے پاس اور جادوگروں کے پاس جانے سے ہمیں منع کیا گیا ہے اور ان پر اعتقاد رکھنے سے منع کیا گیا ہے. آج بھی آپ دیکھیں کہ بعض اوقات کچھ لوگ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں کہ ان میں سے بات سچ معلوم ہونے لگتی ہیں. تو بات یہ نہیں کہ وہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے. پہلی بات تو کہ ہمارا اعتقاد ہی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ سچ ہے, لیکن اگر اتفاق سے کوئی بات ان کے منہ سے نکلی ہوئی سچ ہو گئی یا پچھلی زندگی کی کوئی بات انہوں نے ایسی بول دی تو یہ سب ہمارے لیے آزمائش ہے, ہمیں اس سے بچنا چاہیے. کیونکہ بہت سے لوگ اگر منع کیا جائے تو حجت بازی کرنے لگتے ہیں, نہیں نہیں ہم نے خود تجربہ کیا ہوا ہے, سچ نکلتی ہیں باتیں, وہ فلاں نجومی نے مجھے یہ بتایا تھا. اس قسم کی تصدیق کرنا منع ہے. ایسی باتوں کے بارے میں بس خاموشی اختیار کرنی چاہیے, تصدیق بھی نہیں کرنی چاہیے, خواہ وہ سچی کیوں نہ نکل آئے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے منہ سے نکلی ہوئی تصدیق دوسرے لوگوں کا ایمان خراب کر دیتی ہے, وہ بھی اٹھ کے چل پڑتے ہیں, اچھا ہم بھی پوچھ کے آئے, وہ فلانا کہہ رہا تھا, اس کی بات سچ نکلتی ہے. خواہ سچ نکلی ہو پھر بھی مت بولیں. اور آج آپ دیکھیں کہ ایسی چیزوں کے عام ہونے کی اصل وجہ کیا ہے, لوگوں کی لا علمی اور لا علمی میں کہی ہوئی باتیں اور اس طرح کی تصدیقیں. تو اگر بابل کے شہر میں ہاروت اور ماروت آزمائش تھے تو آج بھی اس قسم کے کچھ لوگ ہمارے لیے آزمائش ہو سکتے ہیں. وہ سچے ہوں کہ جھوٹے ہوں, ہمیں منع کیا گیا کہ تم نے ان کے پاس نہیں پھٹکنا, نہ آؤٹ آف کیوریوسٹی اور نہ آؤٹ آف فن. کیونکہ بعض لوگ صرف انجوائمنٹ کے لیے, ایک فن کے طور پر, صرف کھیل تماشے کے طور پہ چل پڑتے ہیں. نہ کھیل تماشے کے طور پہ جانا ہے اور نہ سنجیدگی سے جانا ہے. کیونکہ بعض اوقات مذاق میں کہی ہوئی باتیں بھی انسان کے اوپر اس طرح اثر کر جاتی ہیں کہ زندگی کا رخ پلٹ جاتا ہے. تو ایسی تمام چیزوں سے ہمیں بچنے کا حکم ہے. اور اس میں آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرمایا ہے, حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص کسی کاہن یا نجومی کے پاس آیا اور اس سے کوئی بات پوچھی اور اس پر یقین کر لیا تو اس کی 40 راتوں کی نمازیں قبول نہ ہوں گی. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. ابو داؤد کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص کسی کاہن کے پاس آیا اور جو کچھ کاہن نے بتایا اس کی تصدیق کی, اس کو سچ مانا, تو گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ نازل ہوا اس سے اس نے انکار کر دیا. یعنی آپ پر اتری ہوئی تعلیمات کا گویا اس نے انکار کر دیا. کس نے؟ جو غیب کے حالات معلوم کرنے کے لیے کسی کاہن یا جادوگر کے پاس جائے. ایک اور حدیث میں آتا ہے, طبرانی کی روایت ہے, جو شخص کسی نجومی یا کاہن کے پاس اس لیے گیا کہ علم غیب معلوم کرے, پھر اس سے کوئی بات پوچھی تو 40 راتوں تک اس کی توبہ قبول ہونے سے رکی رہتی ہے, اور اگر اس نے نجومی کی بات کی تصدیق کر دی تو اس نے کفر کیا کہ ہاں ہاں اس نے تو بالکل سچ کہا اور یہ تو ایسا ہوگا, اور پھر وہ اس وہم کا شکار بھی ہو جائے. اچھا, یہاں ایک اور وضاحت کرنا چاہوں گی کہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ نجومیوں کی کچھ باتیں ہمیں حقیقت معلوم ہوتی ہیں. وہ جو کوئی تیر تکے چلاتے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ باتیں بعض اوقات درست بھی نکل آتی ہیں, پھر انسان کا اعتقاد اور زیادہ ان پہ پختہ ہونے لگتا ہے. اچھا, بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ کافی ریڈنگ کرتے ہیں, کافی ریڈر جن کو کہتے ہیں, کافی میں قسمت تلاش کرتے ہیں. بعض لوگ بالوں کو دیکھ کے کچھ بتاتے ہیں, بعض اور اسی طرح کی باتوں کے ذریعے لوگوں کو ان کے حالات بتاتے رہتے ہیں, قسمت بتاتے رہتے ہیں. بعض اوقات ہاتھ کی لکیریں دیکھ کے بتاتے ہیں, بعض اوقات اور کچھ قیافے کرتے رہتے ہیں اور اس سے غیب کی خبریں دیتے رہتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ایسا بھی ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی علم ان علوم میں سے دے دے اور وہ بندہ ہمارے لیے ایک آزمائش ہو. بالکل ایسے ہی جیسے بابل کے شہر میں ہاروت ماروت کو اتارا گیا تھا, اور وہ شہر جانتے تھے اور سکھاتے تھے اور بتاتے تھے کہ دیکھو ہم تو اتنا آزمائش ہیں, ایسا مت کرو, لیکن لوگ پھر بھی سیکھتے تھے اور اپنا جا کے ایمان بیچتے تھے. قرآن پاک میں آتا ہے نا, وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر. ہم تو فتنہ ہیں, مت کفر کرو.
لیکن لوگ ہاتھ دھو کے ایسے لوگوں کے پیچھے پڑ گئے۔